अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो जी जनाब, स्टोरी का एंड हो चुका और मैं इससे रिलेटेड आज रिव्यू दे रही हूँ। यहाँ मेरे वो भाई और बहनें जिन्होंने कंप्लीट नावल को सुना, इनका बेहद शुक्रिया। अल्लाह जी इन्हें जज़ा दे। बहुत अच्छा लगता था इनका इस तरह मुझे सपोर्ट करना। और वीडियो से रिलेटेड कमेंट्स माशाल्लाह बहुत खूबसूरत लफ्ज़ों में कमेंट्स होते थे, कुछ भाई की आवाज़ पर और कुछ वीडियो से रिलेटेड। माशाल्लाह बहुत प्यारे अल्फाज में अपनायत दी, जज़ाकल्लाह। वैसे मेरे नन्हे से भाई की बहुत प्यारी आवाज़, उसका अंदाज़े बयान भी बहुत प्यारा होता। पता नहीं वो कौन सी खुश नसीब लड़की होगी जो मेरी भाभी बनेगी। बहुत नाइस मेरा भाई, दिल का बहुत नरम। अल्लाह सबके भाइयों को अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। भाई बाहर जाते हैं तो सलामती के साथ वापस आएं। बहुत प्यारा रिश्ता अल्लाह ने बनाया बहन और भाई का। उफ, मैं भी ना कहाँ पहुँच गई। भाई की मोहब्बत में ही तो कह रही थी। ये आज की वीडियो भी सिर्फ इन्हें समझ आएगी जिन्होंने नावल को कंप्लीट सुना। और अगर न्यू कोई बहन या भाई सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हजाब नावल के सारे लिंक दिए हुए हैं। मेरा ये स्टोरी अपलोड करने का इरादा उस दिन हुआ, कॉलेज से छुट्टी हो रही थी। क्लास में छुट्टी से 5 मिनट पहले ही सब लड़कियां खुद को सेट कर रही होती। तो एक दिन इसी तरह छुट्टी हुई, मैं अबाया पहना और साथ नकाब कर रही थी कि मैं अपनी फ्रेंड को बोला मैं पानी पी कर आती हूँ। मैं जैसे ही क्लास से बाहर गई, पानी वाली साइड पे गई तो क्या देखा, वहाँ कुछ लड़कियां मुंह धो रही थीं और कुछ कंघी कर रही थीं। एकदम तो ऐसा लगा जैसे अभी थोड़ी ही देर में कोई पार्टी होने वाली है और ये सब रेडी हो रही हैं, लिपस्टिक और क्रीम मेकअप वगैरह कर रही हैं। मुझे बहुत हैरत हुई। मैं पूछ ही लिया, ये सब क्यों कर रही हो, घर ही तो जाना है। तो वो मुस्करा के बोली, यार तुम तो हजाब वाली हो, तुम्हें तो ये ज़रूरत नहीं, पर हमें करना पड़ता है। मैंने कहा, अच्छा ये बात है, तो तुमको क्या लगता हम हजाब वाली ऐसे ही मुंह उठा के आ जाती? सोई हुई माशाल्लाह वज़ू करके अच्छे से तैयार होकर खुद को ढांप कर आती हूँ, और तुम क्यों नहीं करती? फ़र्ज तो तुम पर भी है। तो उसने आगे से ऐसा मुझे जवाब दिया कि मैं कुछ नहीं बोल सकी। कहती, हजाब स्टार्ट कर दिया तो बाहर ये सब हमें कौन देखे। घर जाते पूरे रास्ते में यही सोचती रही कि उसने बात तो 100% बिल्कुल ठीक बोली। यही तो है आजकल, आखिर क्यों लड़कियां इतना मेकअप करती हैं और खुद को तैयार करके निकलती हैं। आजकल बाहर देख लो, शादी देख लो, बाल खुले और मेकअप किया हुआ होता है। मैं उन लड़कियों से कहना चाहती हूँ जो तुम इस मकसद के लिए करती हो ना कि कोई हमें पसंद कर लेगा या शादी कर लेगा, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। वो फिर तुमको पसंद ही करेगा, मोहब्बत और इज्जत नहीं देगा और ना ही निकाह करेगा, हरगज़ नहीं। अल्लाह पाक का वादा है, जो तेरे नसीब में है तुझे ज़रूर मिलेगा, चाहे वो दो पहाड़ियों के दरमियान ही क्यों ना हो। जो तेरे नसीब में नहीं तुझे कभी नहीं मिलेगा, चाहे वो दो होंठों के दरमियान ही क्यों ना हो। ए बिनते हवा, गैर महरम मर्द पर भरोसा करना ऐसा है जैसे एक बंद पिंजरे में मौजूद शेर को आज़ाद करना, इस उम्मीद के साथ कि आप ही वो वाहद लड़की या इंसान हो जिसे वो नहीं खाएगा। अल्लाह की दर हकीकत वो सबसे पहले आपको ही खाएगा। बिनते हवा, तुम्हारी यही सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है कि एक गैर महरम पर अंधा इतबार करना। इसका खमासा बाद में भुगतना पड़ता है, जो कि इसका खमासा बाद में नहायत तकलीफ दे है। किसी से आप 2 साल से रिलेशनशिप में हो या 6 साल से या 10 साल से, निकाह तो आपका वही होगा जहाँ लिख दिया गया है। अपनी मर्जी से गलत रस्तों से अपने हमसफर ढूंढने के चक्कर में आप सिर्फ अपना किरदार और ईमाल नामा दागदार कर रहे हैं। तलख लेकिन हकीकत, अगर कोई तुमसे मोहब्बत करे और निकाह ना करे और मजबूरी का बहाना बनाकर साथ छोड़ दे, वो मर्द हो या औरत, यकीन मानिए इंसान दुनिया का घटिया इंसान है। मर्द दूसरी औरत के चक्कर में बहाना बनाता है और ऐसे ही मर्द मुखलस हो तो औरत दूसरे मर्द के पास पैसे देकर मुखलस को छोड़ देती है, ऐसी शर्त रखती है जो पूरी ना कर सके।
اور جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ یہ جو لڑکیاں ہیں نا، اتنی بے حیائی اس کی سب سے بڑی ذمہ دار لڑکیاں ہی ہوتی ہیں۔ اگر خود کو ڈھانپ کے باہر نکلیں تو میرا نہیں خیال کہ اتنی بے حیائی پھیلے۔ تب تو اسی وجہ سے اللہ نے پردے کا حکم دیا۔ اچھا، ایک بات اور کہہ جاتی کہ جی عورت بن سور کے نہ نکلے تو مرد نہ دیکھے۔ کیوں جی؟ اگر عورت کو اللہ نے پردے کا حکم دیا تو مرد کو نظریں نیچے رکھنے کا حکم دیا۔ مجھ کو یہ بتا، لڑکیاں اگر اس طرح نکلتی ہیں، اگر تمہاری ایک نظر تو دوسری نظر نیچے رکھ لو، اپنی حفاظت کرو، دیکھنا پھر کتنی ہی لڑکیاں منہ کے بل گریں گی۔ اس طرح اندر ہی اندر تکلیف ہوگی کہ یہ دیکھ ہی نہیں رہا۔ نظر کی حفاظت کرنا دنیا کا سب سے مشکل ترین کام ہے۔ کیا آپ نے کبھی اپنی نظر کی حفاظت کی؟ اگر کی، دیکھنا لگ پتا جائے گا۔ تو جب کر لو گے نا، تب اللہ ایسا انعام دے گا، کبھی سوچا ہی نہیں ہوگا۔ ناول میں رائٹر نے ایک ٹیچر کا انتخاب کیا۔ دیکھا جائے تو ٹیچر ایک روحانی باپ کی جگہ ہوتے۔ زرمینہ کی حالت بھی آپ سب کے سامنے ہے، کس طرح وہ اپنے گھر والوں کا غرور بھی ہوتی اور کس طرح محبت میں ہار بھی جاتی، کیونکہ محبت کرنے والا وجدان، اس کی محبت میں شدت اور پاکیزگی جو تھی۔ دیکھا جائے تو ٹیچر ایک روحانی باپ کی جگہ ہوتے۔ زرمینہ کی حالت بھی آپ سب کے سامنے ہے، کس طرح وہ اپنے گھر والوں کا غرور بھی ہوتی اور کس طرح محبت میں ہار بھی جاتی، کیونکہ محبت کرنے والا وجدان، اس کی محبت میں شدت اور پاکیزگی جو بہت تھی، اور پھر دونوں کی ادھوری اللہ سے جڑی ہوئی تھی، تو کس طرح اللہ نے انعام دیا بہت تھی۔ لڑکی کا کردار اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ مرد کو اس تک پہنچنے کے لیے اللہ سے رابطہ کرنا پڑے۔ اے بنت ہوا، تمہیں اپنی خوبصورتی ظاہر کرنے کے لیے کسی غیر محرم کی ضرورت نہیں ہے۔ تمہارے لیے اللہ نے ایک جائز اور خوبصورت رشتہ بنایا ہے، نکاح کا۔ اس سے خوبصورت بات کیا ہو سکتی ہے تمہارے لیے؟ یہاں کہنے کی ضرورت تو نہیں ہے کہ کتنی محنت سے ویڈیو بنائی گئی ہے، آپ سب کو خود ہی پتا چل رہا، اور مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اتنی محنت ہوگی۔ اگر بھائی ہی کرتا تو میں آپ تک کبھی نہیں پہنچ پاتی۔ اس ناول کو وہی سمجھ سکتے جنہوں نے ناول کو ٹھیک سے پورا سنا ہے، کیونکہ بتایا گیا ریئل محبت ہوتی کیسے ہے، اور ساتھ ساتھ اسلام کی کچھ ہسٹری کا بھی ذکر تھا۔ زیادہ تر لڑکیاں وجدان جیسی محبت کی خواہش رکھتی ہیں، پر ایسی محبت تو پھر قسمت والوں کو ہی ملتی ہے۔ گرل میں کون کون روئی اور بوائے میں کون سیڈ ہوا؟ آئی ہوپ آپ کو کچھ اچھا اس ناول سے سیکھنے کو ملا ہوگا۔ دوسری سب سے بڑی وجہ یہ تھی، اس کہانی کو اپلوڈ کرنے کا مقصد یہ بھی تھا کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو عشق حقیقی کو پانے کے لیے عشق مزاجی کے رستے پر چل نکلتے ہیں۔ استغفر اللہ۔ عشق مزاجی عشق حقیقی کا ہی ایک ایسا رستہ ہے۔ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اس طرح سوچتے ہیں اور انہیں لگتا ہے جیسے اللہ کو پانے کے لیے عشق مزاجی کسی سے محبت کرنا ضروری ہے۔ استغفر اللہ۔ اور کئی لڑکیاں ایسی محبت نبھا رہی ہیں یا نبھانا چاہتی ہیں تاکہ وہ ایسے اللہ کو پا سکیں جسے فلاں ناول میں فلاں کردار میں پایا تھا۔ کیا ہی طریقہ رہ گیا ہے جس سے اللہ ملتا ہے؟ اویس کرنی، جنید بغدادی، رابعہ بصری، شیخ عبد القادر جیلانی جیسے بزرگ ہستیوں نے کون سا عشق مزاجی کیا تھا؟ کچھ طریق اٹھا کر دیکھ لیں۔ جو بزرگ ولادت کا اعلیٰ درجات تک پہنچے، انہوں نے کون سا عشق مزاجی کیا تھا؟ آج کل تو ایسا سوچتے کچھ لوگ اور کچھ ناول پڑھ کر یہ سمجھتے اللہ کو پانے کے لیے ایسی محبتوں کا سہارا لینا ضروری ہو گیا۔ اللہ کو پانے کے لیے جو ایک ندامت کا آنسو کے بدلے آپ کے ساری زندگی کے گناہ معاف کر کے اپنی رحمت کی گود میں لے لیتا ہے۔ خدارہ اللہ کو پانے کے لیے اتنا مشکل رستہ نہ بنائیں۔ اللہ کو راضی کرنا بندے کو راضی کرنے سے زیادہ آسان ہے۔ اے بنت ہوا، سنو، نہ محرم چاہے جتنی بھی اعلیٰ اخلاق کا حائل ہو، نہ محرم نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے کسی نہ محرم کے لیے بلا جھجک دل کے اور گھر کے دروازے کھول دینا تباہی کا سبب بن سکتا ہے۔ دعا تو یہی کرنی چاہیے کہ نکاح سے پہلی والی محبت کی آزمائش میں اللہ نہ ڈالے، پاک محبت صرف نکاح کے بعد ہی ملے۔ اور یہ بھی واضح ہے کہ محبت وہی سچی ہوتی جس میں نکاح ہوتا۔
جہاں نکاح نہیں وہاں کسی صورت محبت نہیں ہو سکتی۔ اللہ کے حکم کو مانو، خود کو ہمیشہ پردے میں رکھو، اور اگر کسی چیز کی طلب دل میں اٹھتی ہے تو اسے صرف اللہ سے مانگو، کیونکہ اللہ تمہارے دلوں کا حال جانتا ہے۔ اور یہ بات 100% کہتی میں، کوئی کتنا بھی مخلص ہو، محبت میں اگر نکاح نہیں کرتا تو وہاں کوئی محبت تھی ہی نہیں، وہ انسان مخلص نہیں تھا۔ جو محبت کرتے ہیں نا، ان کا دل کسی قبر، مزار یا درگاہ سے کم نہیں ہوتا، اور درگاہ سے پیٹ کر کے نہیں نکلا جاتا، ہمیشہ الٹا واپس چلنا پڑتا ہے، اور الٹا چلنا آہستہ اور مشکل ہوتا ہے۔ اگر خیالات میں گہرائی ہو تو کردار میں ساتھ دیا جاتی ہے۔ محبت کو دیکھ کر اگر آنکھیں شرم سے جھک جائیں تو یہ محبت کی خوبصورت ترین ادا ہوتی ہے۔ محبت سحری میں پینے والی آخری گھونٹ جیسی ہونی چاہیے، جس کے بعد دوسرے کی خواہش نہ رہے۔